السلام علیکم جی، سارے پاکستان دوستی گروپ والوں جناب جانی ادب نال تے آجزی نال جناب سلام پیش کرتا وا، کیونکہ سارے اس گروپ چ مینوں لگدا وا بھی چوری آدمی نے تے ہے گے میرے ویسے بھرا وا رانا آسان صاحب، آ جڑے دوست نے لکھا بھی فضول باتیں کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹائم ہے، اور رانا صاحب دے ماشاءاللہ کوئی ٹائم ہی بڑا جی، رانا صاحب ذرا لائن تے آؤ نا میرے نا، ذرا پیارے ہو آپ نے بات کی ہوگی، میرے خیال میں اگر میرے مسکرانے پہ یا ان باتوں کو فضول کہتے ہیں تو آپ اپنی زندگی کو بھی چھوڑ دیں، پھر کھانا پینا جینا ہر چیز چھوڑ دیں، ان باتوں پہ آپ پابندی نہیں لگا سکتے میرے اوپر، نیور مائنڈ، میں پھر وہی ہیپر ہونے والی بات کر دیتے ہیں کہ میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ جو پرسنل باتیں ہوتی ہیں پرسنل ہوتی ہیں، کیا ہمارا اتنا بھی حق نہیں کہ ہم 10-15 منٹ یا 20 منٹ یا ایک گھنٹہ اپنے آپ کو فریش کر لیں؟ یہ فضول باتیں نہیں ہیں، میرے لیے یہ بہت اچھی باتیں ہیں، میرے لیے انرجی ہے، ٹھیک ہے نا، جس لائف سے میں گزر رہا ہوں 24 آور پریشانی میں، اس میں یہ میرے لیے بہت اچھی باتیں ہیں، تو میں مسکرانا بھی میرا پابندی ہے، افسوس ہے یار آپ کی بات پہ، میں نے ان کو اس لیے کہا میں گاڑی ساتھ ساتھ ڈرائیو کر رہا ہوں کہ ان کی بات کو ڈیپلی سمجھ سکوں، سوچ کے پھر جواب دوں، اپنے رنگ سے نہ سوچا کریں، اگلے بندے کی سٹیج پہ بیٹھ کے سوچا کریں، اس کی جگہ پہ بیٹھ کے سوچا کریں۔ چلو بھائی جان مرزا صاحب، بڑا ذرا نا مشکل وقت ہے، تھی بول رہے ہو میرے خیال ہے، تو سوال پوچھو کی پوچھنا، تھوڑی میں گلوں کا جواب دے دوں تاکہ میرے خیال ہے تھوڑی گل بجا ہونی ہے۔ چیز یہ کہ واقعی کسی بندے نو کسی گروپ چ آ کے ہسن کی اجازت نہیں، اور نہ بے فضول گلا کرنے زیادہ، جب تم احمد سیاح کے متعلق لوگ گلا کرتے ہیں یا ساڑھے سیاح کے متعلق گلا کرتے ہیں، وہ بے فضول نہیں ہوں یا وہ مزیدار ہوں نے، جب لوگ کہہ آتے ہیں ہسیاں اٹھا رہے ہیں وہ بے فضول نہیں ہوں، کہ جب چار پانچ دوست آپس تھوڑا ہسن لگ گئے بے فضول نے، اور کسی کی ذات میں کوئی دکھ نہیں پہنچا پے، یہ باقی بے فضول نے، کہ اگر کوئی وہ تھوڑا بہت مینو ہسانا چاہتے ہیں یا مینو ریلیکس کرنا چاہتے ہیں، باقی بے فضول نے۔ رانا ہاری صاحب بے فضول بات کر رہے ہیں، ذیشان بھائی آپ بھی بے فضول بات کر رہے ہیں، اور رانا پرویز صاحب بھی بے فضول بات کر رہے ہیں، اور ذیشان ویرک صاحب آپ بھی بے فضول بات کر رہے ہیں، لہذا کائنڈلی آئندہ میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایسی باتیں آپ نے کوئی بھی نہیں یہاں پہ کرنی، آپ مجھے پرسنل کر لیے کہ بہتر ہے، کیونکہ ہمیشہ گروپوں میں ہمیں آنے ہی اس لحاظ سے کہ یہ دو باتیں کی بس ٹھیک ہے، باقی ان کو ویٹ کرایا ٹھیک ہے بھائی جی ہم بزی ہیں پھر بات کریں گے، یہ بہتر ہوتا ہے۔ السلام علیکم جی، اور آصف سونے وہ تو ایڈا ہیپر ہوں نہیں گا، تو بڑا مچور آدمی ہے یار، بڑی چھتی ریس فڑ گیا تو مرزے کے کہنے تے، ہاں تو ثابت کرنا چاہنا بھی تو نیانا ہی ہے، مچور بن میرا پتر میرا سونا ویر، اج تو تیری شکل ویک کے میں بڑا راضی ہوا، جی تو ویڈیو سٹی اپنی اناؤنسمنٹ کی میں دیکھا یار ادن کا ویکیا ہوں، میرا سونا ویر بہت سونا ہو گیا وا، اگے نہ بڑی لالیاں شالیاں بھگت نہیں، وہ ایک بندے نے میسج کیا انہوں نے کہا جناب اوپو کے کیمرے کا کمال آ، نہ سونا نہ شیرا میرا سونا انج نہیں کہی دا، دلیر بن دلیر، ہال تو بہت سونا سا ٹائم پیا وا، موجہ لگی تیریا موجے لگی نا تر ہو یار سونے، نہ میرا سونا گسا نہیں کرنا، چھوٹا ویر بن کول مائنڈ ہوا جا بندے پیار کرنے نا ٹھنڈا ٹھنڈا کی کرتے پے ہو کی کرن گئے پیار کرایا کر پیار لے آؤ مرزا صاحب، تھوڑی دیر گل ایسا کر لو تھی لے آؤ، کوئی ہے طریقہ تھوڑے کو لیا اسی تے دن رات محنت کر رہے ہیں اپنے جی ایفٹ کر رہے ہیں کر رہے ہیں، دس دو تھی بھی خالی واٹس ایپ سے گل کرنا کدی بھی کوئی چیز باہر نہیں آتی، اور نہ ہی ہیپر ہونا آتی ہے، بڑے ریلیکس اور پیار نہ گل کریے تو بڑی بہتر ہوں، چلے گئے دوست ویسے ہوں، کوئی بھی کسی بلیاں نے کتیاں دی یا جانوروں کی گلا نہیں کرتے پے، اور ادھا گھنٹہ کسی نے لایا کوئی 5-7 منٹ ہوئے بچارے لگے سی، میرے خیال کے مطابق تاریخ گل بالکل ایکسپٹیبل آ، میں اج کرنا میں تھوڑا نمبر بول دینا کہ میں رانا صاحب بولنا پیا جی، جس بندے نے رابطہ کرنا میرے اس نمبر سے رابطہ کر لینا، اور میرے مرزا صاحب میرے رابطہ کروا دیں، پھر تقریباً 24 گھنٹے کھڑ کے مجھے دکھانا کہ کس لحاظ میں اِسی زندگی گزارنے اور کنے کو لوگوں کا فیس کرنے اِسی ڈیلی آ رہے ہیں، آج بھی بنا رہے ہیں مرزا صاحب، آؤ کھلو کوئی بنا دے صحیح، یار رانا صاحب نے آ کے فیصلہ باد بہنا، کوئی بندہ آندا تو پیا نہیں سامنے، جنو دیکھو جی وکری تو وکری ڈیمانڈ ہوں، کوئی بندہ پیروں کے وزن تو پاوے کہ میں کمپلین سیل سنبھالنا آگے،
ہوں کتوں لے کے وہاں کرو جم کے لیا لگا لگا بندے جو گلا سچیاں سنتے ہو میرے کو صاحب نہ کاکے نہ سونے نہ سونے وہ قصور اتنے گلا نہ کرو میرا سونا وہ سنے سیال صاحب کی اس پنڈ چیزداری سی وہ قصور کوئی نہیں کیوں تھی دوش دے ہوں تمہیں کلیئر کرتے دیتا کل بھی سونے 14,000 تو کچھ روپیے اسی تھوڑے کو لینے آ لے تھی سا کالا گلا کرن ڈے ہو تھی تو پاگل ہو یار وہ تو ڈرائیو کرن ڈیا وا نال انہیں ہینڈ فری لائی میسج کا جواب دے جان ڈیا وا چھوٹا نہ میرا سونا غصہ نہ کرو میرا بچہ گولیاں دو دو ڈسپرین دیاں نال دو پینا ڈول دیا لو ایک چاہ کا کپ پیو اللہ سو جاؤ چلو اج کا دن لنگ گیا 1:30 ساڑھے 12 ہو گئے چلو میرا ویر نہ غصہ نہیں کرنا سونے ہاں جی گسا کر لیا تو ہلے سونے زندگی بڑی پی ہے یہ رونا سدا وا کتنے اج رو کے تھوڑا کام مک جانا نہ سونا نہ شاباش اکل مند بنو میرا پتر جانی بھائی یہ گل نہیں ہے لیکن چیز یہ کہ اج جو گروپ اس دن بھی میرا کزن آیا 5-7 منٹ ہسے ہاں کوئی لاسٹ 2 ویک پہلے تو لوگوں نے میں نے کہا چلو یار اج گنا میں نے تو ہٹ کے 5 منٹ گل کر لیے انہوں لوگوں نے اس گل بہت اچھاڑیا اور اج وہ آیا میں اج پھر گیا میں کہ یار تیرے آن میں بڑی خوشی ہوتی ہے میں تھوڑا ہسیا 5-7 منٹ کو انہیں گلیں شروع کر لیا شان ویرے کے ایک دو اور انہوں لوگوں نے اس گل اٹھا لیا یار این گل ہیپر کی گل نہیں ہے کہ بندے جنہیں گلوں نے پہلے سوال کیے انہوں گلوں نے جواب دیتا پھر یہی ہے کہ اتنے رونا پیٹنا شروع کر دینا حال میں مر گیا انج ہو گیا چیز گل تو طریقہ کار آ گل بندہ پوچھتا کہ بھائی جان ایک منٹ اپنی گل اسٹاپ کرو میری یہ گل ہے سن لو بچ آ گئے یکدم کہتا جی کتے بلیاں کا کام چڈو چپ کر جو بس آفرین نے راڑا صاحب سنے تھانوں پتا نہیں تھی ہے کتنے منگورے آ جائیے تھی آؤ لتان کے بھار اسی اپنے علاقے چ نہیں چکنا جناب اسی جا کے کوٹ ادو چکنا وا آؤ میرا سونا ویر اسی چکا گے سارے علاقے کا اسی بھار چکا گے اگے اتنے کا بھار تو باہر آن کے نہیں سارا کو بنتا سونے آ میرا ویر نہ ٹینشن نہیں لینی اتنے کی ہاں آ میرا ویر آ جدہ کا کہیں گا بھارا چک لیں گے بھارا کے بھی اہم آپ اپنے گھر باہر دینا سارا لگتا نہیں اہم چکیا جو سا کو کوئی دس جی کتنے تین کتنے کیا ہوے بھی سارے کتنے رولی رپیا بھارا کتنا چکنا وا آ میرا ویر دس سان جتنے تو کھلا رہے گا اِسی حاضر ہاں انج نہ کر نہ سونے نہ ہلے تو بہت ٹائم پیا وا ہلے تو بڑی دیر پی ہے سانو سمجھ گیا صاحب ان شاء اللہ نہ ہوں ہساں گے نہ ہی اس گروپ کوئی فضول گل ہوئے گی صرف مقصد ہی گل ہوئے گی اور اج تو بعد نہ ہی کوئی بندہ پہلے گل آنے ہی ان شاء اللہ تھوڑی سلام لوا کریں گے پھر تھوڑی 2-4 منٹ جہاں ٹائم دے کے نا تھوڑی گلیں سنا کریں گے اور 2-4 منٹ کے اندر ہی وہ شارٹلی ٹائم جی تھوڑی گلیں جواب دینا کریں گے کیونکہ سارے سے بھی بہتر ہے دوسرے سارے سے بہتر ہے کیونکہ بلا وجہ اتنا ٹائم دینا میرے خیال بہت غلط آ کسی گروپ سے بھی تو جی مرزا صاحب حکم کرو سوری میں اپنے لفظوں معذرت چاہنا اگر کوئی سخت لفظ ہوئے ہوں کوئی ہیپر ہو کے میں کیتے ہوں میں معذرت پھر چاہنا تھوڑے کو گل کرو سارے گارنٹی دے دینا نا تو میں اج منا لینا ہوں کئی جلیل اکبر راؤ تو کئی شاہ آ گئے سامنے یہ میری ان گل یاد رکھنا تھوڑا جہا نا ڈیپلی واچ کر کے دیکھو جا کے نیب تک چکر لا کے آنا پھر تمہیں پتا لگے گا کہ ہوں حال کنج ہونا ہوں کسی کے من میں یہ نہ نہیں ہونا ہوں سارے راضی کرنا پینا تو یا قانونی طریقے نہ چلنا پینا مرزا صاحب ایک دفعہ چکر لینا نیب کا اور کیس مکمل واچ طرح کر لینا لوگوں کی گلوں سے کہیں ہور گل ہوں کرنا ہور گل ہوں ٹھیک ہے نا ہر بندے دی ڈیمانڈ پیسہ آیا اور پیسے دی شکل احمد سیال السلام علیکم جی میں کل واٹس ایپ یہ تصویر سٹیاں سی اپنے تہاد گروپ اج اس واسطے تصویر سٹیاں وا کہ سیال صاحب دی معصومیت اور انہوں نے زیادتیاں تہن منہ چڑان ڈیاں وا تہاڈیاں ہاسیاں تہاڈیاں کتیاں بلیاں دیاں گلاں نے انہوں منہ چڑان ڈیاں وا تہاڈیاں کئی میں کہاں انہاں لفظاں نوں جڑے تسی شوق پورے کرن ڈے نا راجپوتاں والے منڈیاں والے تے تہانوں منہ چڑان ڈیاں تنے تصویراں وچ خورشید خان نوں ایم ڈی نوں تے تہانوں ساریاں نوں مینجمنٹ والیاں نوں آ جڑا تسی بولن ڈے نا تھی کوئی اس ٹائم پاکستان چوٹا پلانٹ نہیں بنایا جہد بلبوتے سے تھی گلا کرے ہیں وہ پیچھے صرف تا ایک موسن آ جا نام آ احمد سیال
ਉਹਦੇ ਲਈ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸਾਇਸ਼ਾਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜੋਏਮੈਂਟ, ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹਦੇ ਮਨ ਹੁੰਮੇ ਮਿੰਨਤ ਕਰਨ ਡੇ ਆ, ਹੱਸਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਨਾਗਵਾਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਸੋਚੋ ਵੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਿਸ ਕਰਬ ਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰਨ ਡਿਆ, ਕਿਆ ਉਹਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸੂਟ ਕਰਦੀਆਂ, ਕਿਆ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲਾਂ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸਾਜਿਸ਼ਾਂ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਅੰਦਰ ਵਾ? ਗੌਰ ਕਰੋ, ਫਿਕਰ ਦਾ ਟਾਈਮ ਜੇ, ਬੱਚੇ ਨਾ ਬਣੋ, ਨਿਆਣੇ ਨਾ ਬਣੋ, ਸਿਆਣੇ ਬਣੋ। ਆ ਗਈ ਸਮਝ ਗੱਲ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਕੋਈ ਹੱਦ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੈਣ ਚ ਸ਼ੌਕ ਤੁਹਾਡਾ ਪੂਰਾ ਹੋਣ ਡਿਆ, ਇੰਜੋਏਮੈਂਟ ਕਰਨ ਡਿਆ ਤੁਸੀਂ, ਉਹਦੀ ਮਜ਼ਲੂਮੀਅਤ ਵੇਖ ਲਓ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸਾਜਿਸ਼ਾਂ ਵੇਖ ਲਓ, ਜਿਹਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਆਸ਼ਾਇਸ਼ਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਾਜਿਸ਼ਾਂ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਤੀਆਂ। ਆਪ ਉਹ ਅੰਦਰ ਵੇਖਣ ਡਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਰਾਹ ਤੱਕਣ ਡਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਾਸੀਆਂ ਖੇਡੀਆਂ ਪਈਆਂ। ਅਫਸੋਸ ਯਾਰ, ਮੌਲਾ ਪੰਜ ਤਨ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਦੇਵੇ। ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਜੇ, ਬਹੁਤ ਸੀਨੀਅਰ ਜੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵੀਰ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੀ ਦੇਰ ਦਾ ਸੁਣਦਾ। ਸਾਲਣ ਹਰ ਮਾਂ ਮਾਂ ਹੀ ਦਿੰਦੀ ਹਰ ਪੁੱਤ ਨੂੰ, ਸਮਝ ਆਈ ਗੱਲ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਆਪ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਆ। ਆਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਭੇਜੀਆਂ ਨਾ, ਇਹ ਇਬਰਤ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਆ, ਇਬਰਤ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਤਮਾਮ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਲਈ, ਤਮਾਮ ਕਰੋੜਾਂ ਪੱਤੀ ਸਟਾਕਿਸਟਾਂ ਲਈ, ਜਿਹੜਾ 1000-500 ਸਟਾਕਿਸ ਜਿਹੜਾ ਮਾਲ ਘੜੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਵਾ, ਉਹ ਇੰਜੋਏਮੈਂਟ ਕਰਨ ਡਿਆ ਵਾ, ਕੋਈ ਮਾਇਦਾ ਚ, ਕੋਈ ਪੀਸੀ ਚ, ਕੋਈ ਭੂਰਬੰਦ ਚ, ਕੋਈ ਕਰਾਚੀ, ਕੋਈ ਸੱਜੇ ਦੇ ਖੱਬੇ, ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਦਾ ਤਮਾਚਾ ਵਾ ਸਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਜ਼ਲੂਮੀਅਤ ਵਾਲੀ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਡਿਆ। ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਮਰ ਜਾਣਾ ਬਿਹਤਰ ਆ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗੈਰਤ ਹੋਊਗੀ ਨਾ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਸੋਚ ਕੇ, ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਰਚਾ ਕੀ ਆ? ਪਰਚਾ ਕੋਈ ਭੈਣ ਚੋਂ ਕੋਈ ਬੰਬ ਬਣਾਉਂਦਾ ਸਿਆਲ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਵਾ, ਉਹਨੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਹਮਦਰਦੀ ਲਈ ਨਿਕਲਿਆ। 1635-1668-71, ਅਫਸੋਸ ਯਾਰ, ਬਾਹਰ ਦੇ ਮੁਲਕਾਂ ਚ, ਬਾਹਰ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਚ, ਬਾਹਰ ਦੇ ਸੂਬਿਆਂ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਮੈਨੇਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ ਵਾ। ਕੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਵਿਰਕ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ? ਬਹਰਹਾਲ ਜੀ ਭਾਈ ਹੋ, ਇਹਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਗੱਲ, ਬਸ ਰਾਤ ਗੁਜ਼ਾਰੀ, ਸਵੇਰੇ ਫਿਰ ਨਵੇਂ ਕੰਮ ਨੂੰ, ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਸਵਾਓ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਆ ਜਾਇਓ। ਬਹੁਤ ਦੁਨੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਪਾਕ ਦੀ, ਗੌਰ ਕਰੋ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ, ਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ। ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਆ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੇ, ਸਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਿਲ ਫੇਰ ਦੇਵੇ, ਲੈਣ ਤੇ ਆ ਜਾਣ, ਬਸ ਦੁਆ ਕਰੋ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਤੇ ਪੁਰਾਣੇ ਖਿਡਾਰੀ ਆ ਸਾਰੇ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ, ਰਾਣਾ ਸਿਫ ਤੇ ਅੱਜ ਆਇਆ ਨਾ ਰਾਣਾ ਸਿਫ, ਇਹ ਵਾਕਈ ਮੂੰਹ ਚੜਾਉਂਦੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਅਹਿਮਦ ਸਿਆਲ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਉੱਠ ਉੱਠ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਹਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਜਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਚੜਾਉਂਦੀਆਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਵੀ ਕੋਈ ਏਡੇ ਖਿਲਖਿਲਾਏ, ਹੱਸੇ ਕੋਈ ਨੀ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਥਾਂ ਤੇ ਬੰਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕੁਛ ਮੁੰਤਖਬ ਕਰਕੇ ਕਿ ਘੱਲੇ ਸੀ, ਜਾਂ ਤੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਰੱਖਦੇ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ। ਜਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਬਹੁਤ ਆਸਾਨ ਆ, ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚ। ਔਰ ਮੈਂ ਕੱਲ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉਸ ਬੰਦੇ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਸੂਰ ਦਾ ਗੋਸ਼ਤ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਆਵਾਮ ਦਾ ਪੈਸਾ ਖਾਏਗਾ, ਔਰ ਬੰਦਾ ਇਨਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਹੈਵਾਨ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੋਏਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਸੰਸੀਅਰ ਅਹਿਮਦ ਸਿਆਲ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਜਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਤੇ ਕਾਇਮ ਆ, ਔਰ ਆਪ ਦਿਨ ਇੱਕ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਇਸ ਵਾਸਤੇ, ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ, ਅਸੀਂ ਜੋ ਫਰੰਟ ਤੇ ਆ ਉਹੀ ਬੈਕ ਤੇ ਆ, ਜੋ ਅੱਜ ਬੋਲਨੇ ਪਏ ਆ ਉਹੀ ਕੱਲ ਬੋਲਾਂਗੇ, ਜੋ ਅੰਦਰ ਆ ਉਹੀ ਬਾਹਰ ਆ। ਗਰੁੱਪ ਚ ਕੁਛ ਹੋਰ ਨੀ ਕਹਾਂਗਾ, ਪਿੱਛੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਨੀ ਕਰਾਂਗਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਇੰਜ ਨਾ, ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇੱਕ ਹੀ ਰਹੇਗੀ। ਬਾਕੀ ਉਹ ਮੇਰਾ ਮਾਲਕ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਕੌਣ ਸੱਚਾ ਕੌਣ ਝੂਠਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਹੱਕ ਸੱਚ ਤੇ ਨਿਕਲੇ ਆ ਤੇ ਕਾਮਯਾਬੀ ਤਾਂ ਫਰਮਾਈ ਆ ਮਾਲਕ, ਜੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਬੁਲਾ ਲਈ। ਤਾਰਕ ਬਿਨ ਜ਼ਿਆਦ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਆ, ਵਾਪਸ ਤੇ ਮੁੜਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ,
یا موت یا جیل یا ایم این ایم دی کامیابی، تین ہی گلاں لے کے ہیں اپنے کول، تین ایک چیز لازمی ہونی ہے، یا مرنا ہے یا ایم این ایم نو کامیاب کرنا ہے تو جیل جانا بس. جتھے میرا مرشد بیٹھا، جتھے میرا بھرا بیٹھا، ان کے کول جا کے بہ جائیں گے بہتر آ، نہ ملک چھڈنا تے نہ نشہ نامدان چوں. جدو تک ہمت ہے، جدو تک کم کرن دی سکت ہے، بھجاں گے نساں گے، دوڑ لاواں گے جنے جو کہ ہیں، باقی جو میرے مالک نو منظور ہونا ہوئی ہے.